رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصیام والقرآن یشفعان للعبد, روزہ اور قرآن بندے کے حق میں شفاعت کریں گے. یقول الصیام, روزہ ہی عرض کرے گا اللہ کی جناب میں, اے رب پروردگار انی منعتہ الطعام والشہوات بالنہار, میں نے تیرے اس بندے کو دن کے دوران کھانے پینے سے اور اپنی شہوت کا تقاضا پورا کرنے سے روکے رکھا, یہ میری وجہ سے روکا رہا, تو میری شفاعت اس کے حق میں قبول فرما. فشفعنی فیہ, میری شفاعت اس کے حق میں قبول فرما. ویقول القرآن, قرآن کیا کہے گا, منعتہ النوم باللیل, میں نے اسے رات کے وقت سونے سے نیند سے روکے رکھا, فشفعنی فیہ, تو اس کے حق میں میری شفاعت قبول فرما. حضور فرماتے فیشفعان, ان دونوں کی شفاعت قبول کی جائے گی.